नवाज शरीफ आया है, बिजली फिर भी नहीं आ रही। अंधेरे 2 साल में खत्म ना हुए तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। एटमी हुकूमत का मालिक मुल्क आज बिजली से महरूम है। लोग जो है वो अपने बिलकते हुए बच्चों को कहाँ लेकर जाए। अभी 2-3 किस्तें और आनी है मेट्रो बस की लाहौर में। हजारा सूबा बनेगा। नवाज शरीफ आया है, नवाज शरीफ आया है, बिजली फिर भी नहीं आ रही, बिजली फिर भी नहीं आ रही। लोग जो है वो अपने बिलकते हुए बच्चों को कहाँ लेकर जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम मलीना अशरगी। नाज़रीन, इस हुकूमत का आखिरी बजट जो आइंदा कुछ रोज़ में जो है वो पेश किया जाएगा, ऑलरेडी इस पे काफ़ी डिबेट जो है वो शुरू हो चुकी है। अवाम भी परेशान नज़र आते हैं कि आखिर हुकूमत जो है जो 5वें साल में दाखिल हो चुकी है वो आइंदा का बजट क्या करेगी। आइंदा के बजट में क्या अवाम को टैक्स रिलीफ दिया जाएगा या मज़ीद टैक्स लागू किया जाएगा, क्योंकि ये इलेक्शन ईयर बजट होगा और हुकूमत का जो है वो डेफिनेटली इन्हिसार इस चीज़ पे होगा कि अवाम को किसी न किसी तरह से खुश किया जाए। ऑलरेडी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जलसों के मोड में नज़र आ रहे हैं, जलसे कर रहे हैं। अब जुमरात के रोज़ जो है वो चीचा वतनी भी पहुँचे और अवाम को बड़ी यकीन दहानियाँ कराई जा रही है। बट मैं आपको याद दिलाती चलूँ कि जब ये इलेक्शन 2013 में जीतने से पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जो नारे थे, वो एनर्जी क्राइसिस को बहुत ज़्यादा बेस बनाया गया था। लोड शेडिंग के बेसिस पर वोट्स अवाम के हासिल किए गए थे। और 2012 में अगर हम आपको लिए चले तो आपको याद होगा जब यही हुकूमत अपोजिशन का रोल अदा कर रही थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सवाल करते थे कि आपने आखिर 5 साल में किया क्या है, जवाब दें अवाम को, और किस हद तक अवाम के जो है वो मसाइल हल किए हैं। तो आज यही सवाल मौजूदा हुकूमत से भी पूछा जा रहा है कि आखिर मौजूदा हुकूमत ने इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो कितनी कर दी है। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की जहाँ पर हम बात करते हैं तो वो कितनी एडिशनल आखिर क्रिएट हो चुकी हैं। इन्वेस्टमेंट्स हमारे मुल्क में, जो हम एक ज़माने में बात करते थे कि हमारे मुल्क से कैपिटल फ्लाइट, यानी कि हमारे मुल्क का जो सरमाया है वो बाहर ममालिक, दूसरे दीगर ममालिक में जो है वो चला गया है, तो यहाँ से क्या अब किस हद तक हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट्स आई हैं या अभी भी हम वो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस जो है वो रीगेन करने में थोड़ी दिक्कत हमें पेश आ रही है। गुर्बत की सतह को हमने किस हद तक दूर किया है या गुर्बत को हमने किस हद तक कम किया है। इन्फ्लेशन यानी कि शरह अफरात ज़र को जो है हमने किस हद तक कम करने में हम कामयाब हुए हैं। मौजूदा हुकूमत, नवाज शरीफ साहब ने इसी हफ्ते जुमरात के रोज़ ही उन्होंने ये भी कहा कि अब वक्त आ गया है कि अवाम मौजूदा हुकूमत की माशी पॉलिसियों के समराद बटोरना शुरू करे। आज इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि ये हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा आइंदा ये जो बजट पेश करने जा रहे हैं और आखिरी जो कि बजट होगा इस हुकूमत का। इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे और कुछ सवाल भी जो है वो हम इस हुकूमत से ज़रूर पूछेंगे, चूँकि आजकल के जो दिन हैं वो बड़े ही कठिन हैं आवाम के लिए। लोड शेडिंग का खात्मा हमने नहीं देखा और ये क्यों इतना चैलेंजिंग है दीगर हुकूमतों के लिए माजी की भी। आज इस हवाले से हमारा गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सिद्दीकुल फारूक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और हमें कराची से वेरी ऑनर्ड हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, इवन दो ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन, फॉर्मर एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर, हमें कराची स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं इंजीनियर एम ए जब्बार साहब, सीनियर माहिर माशिद। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच आप लोग दोनों का, हमें बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। एंड आज जो मैंने जो टॉपिक रखा है सर, बजट, अपकमिंग बजट है, अवाम के ऑलरेडी अवाम बड़े कंफ्यूज इस वक्त नज़र आ रहे हैं, बड़ा लोड है, बड़ा बर्डन है। और हमेशा कहा जाता है कि जी बजट में चूँकि ये नंबर गेम होती है तो एट द एंड खमियाजा जो है वो हम अवाम को ही भुगतते हुए देखते हैं। डॉक्टर इख्तियार बेग साहब, आपसे शुरू करती हूँ गुफ्तगू का आगाज़। सर, क्या होने जा रहा है सर, और ये 5 साल अगर 5 साल में हुकूमत जो है 5वें साल में दाखिल हो चुकी है, किस तरह से देखते हैं माजी के ये जो बजट्स अनाउंस किए फ्रॉम द फर्स्ट बजट और अब जो करने जा रही है, इनकी कारकर्दगी पे क्या कहेंगे? कामयाब माशी पॉलिसीज हैं इनकी? अलीना, आपको हाँ में या ना में जवाब देना मेरे लिए फेयर नहीं होगा, इसको थोड़ा सा हमें खुल के बतलाना होगा। पहली चीज़ तो ये, जैसे आपने कहा, ये हुकूमत का आखिरी बजट है और ये इलेक्शन बजट है जी। और इलेक्शन बजट के माने होते हैं पॉपुलर बजट बनाते हैं जिसमें कोशिश करते हैं कि किसान भी खुश रहे, सनतकार भी खुश रहे, हाई ग्रोथ दिखाएं, मुलाजमतों के मौके ज़्यादा से ज़्यादा दिखाएं, तरक्याती मंसूबों पे ज़्यादा से ज़्यादा फंड एलोकेशन। बात की बात है कि उसमें कितना इस्तेमाल होता है, यूटिलाइज होता है। लेकिन ये हर हुकूमत, मुस्लिम लीग नून नहीं बल्कि हर हुकूमत
یہ جو الیکشن ایئر کا بجٹ ہوتا ہے وہ ایک پاپولر بجٹ کے طور پہ، پاپولسٹ بجٹ کے طور پہ پیش کرتی ہے۔ جہاں تک سوال ہے حکومت کی کارکردگی کا، تو دیکھیں اس حکومت نے ان 4 سالوں میں کچھ سیکٹرز میں معاشی کارکردگی بہتر رہی ہے، اور اس کا ایک ایکنالج جو ہے انٹرنیشنل ڈونرز ایجنسیز، کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز نے بھی کیا ہے، لیکن کچھ سیکٹر میں اب جیسے جیسے اب گرینڈ فنالے کی طرف آ رہے ہیں تو سامنے چیز کھل کے کچھ اور آ رہی ہے، اس میں تھوڑی سی مایوسی نظر آ رہی ہے، اس میں وہ چیزیں نہیں نظر آ رہی جو فورکاسٹ کی گئی تھیں یا جن کے بارے میں اعلان پیشن گوئیاں کی گئی تھیں۔ اب آپ کی بجٹ میں پہلی چیز کا تو یہ ہے کہ ہمارا ایکسپورٹ بری طرح سے ڈکلائن ہوتی گئی ہیں، اور 25 ارب سے ہم کم ہوتے ہوتے 20 ارب میں آ گئے ہیں۔ ٹیکسٹائل کی 13-14 ارب سے کم ہوتے ہوتے ہم 10-10.5 ارب پہ آ گئے ہیں۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ گیا ہے، امپورٹس ہماری بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، اور امپورٹ بڑھنے کی وجہ سے، ایکسپورٹ کم ہونے کی وجہ سے آپ کو ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے پچھلے 9 مہینوں میں 23 ارب ڈالر تھا، اور 12 مہینے میں 30 سے اوپر 30 ارب سے زیادہ تجارتی خسارہ ہے، جو بہت بڑا اور آل ٹائم ہائی ہے۔ ڈیٹس بھی ہماری بڑے ہیں، ہم نے بیرونی قرضے جو ہیں وہ جو لیے ہیں وہ ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ کے ہم باہر چلے گئے ہیں۔ ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ ہم کو کہتا ہے کہ ہم جی ڈی پی کا 60% سے اوپر قرضے نہیں لے سکتے، بیرونی قرضے۔ آج ہم 65% پہ میں چلے گئے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو تشویشناک ہیں، پلس نیو جاب کریشن نہیں ہوئی ہے۔ بہتری جو ہے انرجی کے شعبے میں یقیناً محنت کی گئی ہے، کچھ نیو جنریشن، لیکن اس بار گرمی میں وہ بات نظر نہیں آ رہی کہ بھئی ہم زیرو لوڈ شیڈنگ کی طرف جا رہے ہیں یا لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی 2017 کے اینڈ میں۔ سر اور جو دعوے کیے گئے تھے جو ہے لوڈ شیڈنگ کی نالت سے، جی میں نے کہا جو دعوے کیے گئے تھے، جو دعوے کیے گئے تھے، شرارتی سوال، یہ دعوے کیے گئے تھے، وہ دعوے جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ اس بار علینا 7000 میگا واٹ کا شارٹ فال ہے، اسے کم ہونا چاہیے تھا میگا واٹ کو، یعنی 2000 ہوتا، 1500 ہوتا تو ہم سمجھتے 2018 یا 2017 کے آخر میں ختم ہو جائے گا۔ یہ تو اس سے بھی زیادہ ہے جو اوریجنل تھا، 5-6 ہزار، 7 ہزار، 7.5 ہزار، یہ بہت زیادہ ڈیمانڈ سپلائی کا فرق ہے، اور اس کو برج کرنا مجھے نہیں نظر آ رہا ہے کہ اتنی جلدی یہ ہو سکے گا 1 سال کے آخر تک یا آنے والے سال کے شروع میں۔ یقیناً لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہوئی ہے، آپریشن ضرب عب اور رد الفساد اور کراچی آپریشن نے بہت اچھا میسج بھیجا ہے، امن امان کی صورت بہتر ہوئی ہے، اسٹاک ایکسچینج نے بہترین کارکردگی دکھائی ہے، 51,000 سے اوپر چلا گیا ہے، ہماری ایمرجنگ مارکیٹ میں ہم انڈیکس میں رجسٹرڈ بھی ہوئے ہیں، اور مزید اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں میری بھی یہ رائے ہے تو آپ پھر یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی کارکردگی جو ہے وہ بہتر رہی ہے ماضی کی حکومتوں سے، یا اس سے پہلے جو پیپلز پارٹی کی حکومت نے جو کیا ہے، جو ان کا کرتا دھرتا تھا، جس طرح نواز شریف صاحب نے کہا کہ جی ہمیں تو یہ عذاب میں مبتلا کیا، ہم آج کو عذاب بھگت رہے ہیں پچھلی حکومت کا۔ جبار صاحب میں آپ سے یہ ہر حکومت، جی اختیار بیگ صاحب، علینا یہ ہر حکومت آنے والی جانے والی حکومت کے لیے کہتی ہے ایبسولوٹلی کہ ویکنیسز ہم نے انہیرٹ کی ہے، بٹ سر واقعی میں اگر 2013 کی بات کی جائے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو جبار صاحب 2013 میں اس حکومت کو جو اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے وہ سی پیک کا منصوبہ ہے، وہ سی پیک کے منصوبہ سے ان کو بہت زیادہ سپورٹ ملی ہے، جی ڈی پی گروتھ میں بھی۔ ٹھیک ہے جبار صاحب، میں سوال آپ کی طرف لے کے آنا چاہتی ہوں سر، 2013 میں جب نون لیگ نے ملک کا چارج سنبھالا سر، تب اس وقت کہا جاتا تھا کہ ملک کو بیرونی اور اندرونی طور پر معاشی مشکلات کا بڑا سامنا تھا، ان مشکلات سے نمٹنے میں یا ان سے باہر نکالنے میں اس ملک کو نون لیگ کی پالیسیاں جو ہے وہ کتنی کارآمد، کتنی مفید ثابت ہوئی؟ دیکھیں علینا، میرا خیال ہے کہ اگر ہم بات شروع کریں، جیسے آپ نے اپنے پریمبل میں یا اوپننگ ٹاکس میں کوئی الیکشن ایئر، آخری بجٹ، اس سلسلے میں اشارہ دیا تھا، آپ کے اس سوال کا بالکل کوشش کروں گا کہ مطمئن کریں ان لوگوں کو جو سن رہے ہیں۔ پہلی بات تو جہاں تک الیکشن ایئر ہے، بجٹ ہے، پاپولسٹ ایک ڈیسیشنز ہیں کہ سبسڈیاں جو ہے وہ بڑھائی جائیں، اس قسم کے پروگرام لائک بے نظیر انکم سپورٹ یا دوسری کیش سبسڈیز، لیپ ٹاپ بانٹنا یا اور قسم کی اسکالرشپوں کو بڑھانا،
اور یہ سب چیزیں جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ ہمارے ایک ہسٹری کا ایک حصہ رہی ہیں. جب شمشاد اختر جو ہے وہ پرویز مشرف کو واپس حکومت میں لانے کے لیے جب اس سے کہا گیا کہ خزانہ کھول دو تو ڈیفیسٹ فائنینسنگ کے لیے اس نے 777 ارب روپے اس زمانے میں دیے. پروفیشنلی ڈس آنیسٹ آئی وڈ سے کہ شمشاد واز پروفیشنلی ڈس آنیسٹ, مگر ایک حکومت کو اس الیکشن ایئر میں ان اثرات کو مثبت طور پہ لوگوں کے اوپر ڈالنے کے نتائج ضرور اچھے ہوتے ہیں, مگر وہ نہیں آ سکے اور دیٹ گورنمنٹ کلیپس مین چینج. اب جب دوسری گورنمنٹ آئی تو مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ یہی 777 ارب روپے کی ڈیفیسٹ فائنینسنگ کو لے کر کافی میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر پریشانی کی باتیں کی گئی کہ ہمیں بھی جو ہے ایک کیری فارورڈ افیکٹ پازیٹیو نہیں ملا. میرا خیال ہے کہ 2013 میں یہاں پہ بھی ہم نے باتیں سنی, تو یہ ایک کوئی ان یوزول بات نہیں ہے. پاکستان میں ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ گئی وہی حکومت کی پرفارمنس کو کہ پازیٹیو اسپیکٹ نون لیگ کے مینیفیسٹو کو دیکھیں, اس کے اکنامک پارٹ آف دا مینیفیسٹو کو اگر میں دیکھتا ہوں پیپلز پارٹی کے ساتھ کمپیئر کرتا ہوں تحریک انصاف کے ساتھ, تو مجھے کوئی زیادہ یعنی فرق نہیں نظر آتا ہے, کیونکہ پاکستان کی ایک ڈیولپمنٹ اکنامکس میں سب سے بڑا تقاضا جو تھا وہ انرجی کا 2005 سے شروع ہوا, جب 2005 اور 6 میں ہم 14,500 سپلائر ڈیمانڈ پہ کھڑے تھے. اس وقت بھی یہ نہیں سوچا گیا کہ آخر اس ڈیولپمنٹ اکنامکس میں ایک گروتھ کے لیے آپ کو یعنی وہ گروتھ نمبر بھی چاہیے جو کہ آپ کے انفراسٹرکچر ریلیٹڈ انرجی کا بھی ایک حصہ ہونا چاہیے. وہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, ویری گڈ کہ 2013 میں جب اس حکومت آئی, وجوہات کیا ہیں آخر, مطلب کیا وجہ ہے 2005 سے لے کے 2017 تک ہم اس بحران پر قابو ہی نہیں پا سک رہے یا اس کو حل ہی نہیں کر سک رہے؟ ہاں دیکھیں, میرا خیال ہے کہ اٹ واز اے کرمنل آن پارٹ آف دی گورنمنٹس جو 2005 سے لے کر 2013 کہیں یا تھوڑا سا 2008 پہ بھی ہم آ جائیں. میرا خیال ہے کہ ان سب کو جو ہے اس یعنی انرجی کرائسس کے لیے اسٹریٹجی 2008 سے ہی بننی چاہیے تھی, مگر اس اسٹریٹجی میں ہم دیکھتے ہیں کہ نواز لیگ کو میرا خیال ہے کہ ہم اس حوالے سے ذرا بہتر پہچاننے کی کوشش کریں کہ دے آفرڈ اپنے مینیفیسٹو میں دے آفرڈ اینڈ دے لیڈ لاٹ آف اسٹریسز. جیسے ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کچھ ہمیں آپ کلپ سنا رہی تھی کہ میں اپنا نام چینج کر دوں گا کہ اگر پاور نہ دیا گیا اور وغیرہ وغیرہ آپ نے جو دکھائیں. ہمیں بھی یاد ہے, آپ نے اچھا کیا کہ ہماری جو ہے اس میموری کو ریفریش کرنے کی کوشش کی. مگر جس بات کی طرف میں آنا چاہتا ہوں کہ صدیق الفاروق بھی بیٹھے ہیں, میرا خیال ہے بڑے ویٹرن قسم کے ایک ڈیفینڈر ہیں اس حکومت کے. لیٹ می پریز ہم کہ یہ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں تو نون لیگ کے اچھے پوائنٹس کو بھی اوور پروجیکٹ کرتے ہیں, مگر جو اچھے پوائنٹس نہیں ہیں ان کو پروجیکٹ کرنے کی بالکل کوشش نہیں کرتے ہیں. اچھی چیز ہے جن کی بیسس پہ یہ عوام کے پاس جائیں گے اور عوام کی حمایت جو ہے حاصل کریں گے, عوام کا ووٹ حاصل کریں گے اگلے بجٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے. میں آپ کی طرف آؤں گی, میں صدیق الفاروق صاحب کو چاہ رہی ہوں, مجھے بریک کا بھی پھر انسٹرکشن دیا جا رہا ہے. جی صدیق الفاروق صاحب, سر یہ آخری بجٹ اگین ایک چھوٹا سا سوال, پورے دور حکمرانی کی تصویر ہوگا بائی دی وے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علینا آپ نے بھی اچھی باتیں کی ہیں اور میں نے شرارتی سوال ذرا مذاق میں کہا تھا, آپ کو سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل سیریس. ہاں, تو میرے دونوں دوست احمد جبار صاحب نے بھی اور اختیار بیگ صاحب نے بھی باتیں متوازن باتیں کی ہیں جو ایک ماہر معاشیات سے جس کی توقع کی جاتی ہے. میں نے اکنامکس پڑھی ہے لیکن میں کہوں کہ میں کو ماہر معاشیات ہوں تو وہ نہیں ہوں. ایڈمنسٹریشن بھی میں چلاتا ہوں, جرنلزم بھی وغیرہ وغیرہ. لیکن دیکھیے ایک بات جو تھی, آپ نے ایک بات کی کہ عوام جو ہے نا پریشان ہے. ہاں ایک حد تک پریشانی ہے لیکن مایوسی کہیں نہیں. الحمدللہ ہماری اس حکومت کے دور میں ابھی جو ایم اے جبار صاحب نے کہا کہ انرجی کے حوالے سے ہم پرفارم کرنے کی بہت اچھی کوشش کر رہے ہیں, یہ بات ایک میں عرض کروں گا لیکن اس سے آگے بڑھیں گے کہ ہمارے ان دھرنوں ورنوں کی وجہ سے منصوبے انرجی کے 1 سال لیٹ ہوئے. جب چائنا کے صدر کا دورہ ملتوی ہوا متاثر ہوئے. ہم 2014 میں پھنسے ہوئے آگے بڑھ گئے نا. کوئی منصوبے ہیں جو 4 سال میں, کوئی منصوبے ہیں جو 5 سال میں. اگر آپ چلے جائیں پن بجلی پہ تو 7-8 سال میں. تو 1 سال لیٹ ہونے کا مطلب
کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، پوری قوم کے بہت سا نقصان ہو جاتا ہے. سر کتنے ترقیاتی آگے منصوبے چلتے ہیں، میل تک آپ لانے میں آگے کامیاب چلتے ہوئے؟ آگے چلتے سر ہیں. نہیں، کیونکہ سوال ہو رہا ہے آپریشنل کتنے بنا؟ میں اس پہ آتا ہوں لیکن میں دیکھیے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھے. جو ابھی آپ سے بات ہو رہی تھی جی ڈی پی، جو قومی آمدنی میں اضافہ جو 1.8% تک گر گیا تھا، وہ 5.2 ورلڈ بینک بھی کہہ رہا ہے، 5 کہہ لیجئے، 4.8 کہہ لیجئے، لیکن 3 ٹائمز اوپر گیا ہے. اسی طرح سے انرجی کے منصوبے کراچی میں دیکھیں، جو نیوکلیئر پاور جنریشن ہے 2400 میگا واٹ کے 2 لگے، تربیلا 4، تربیلا 5، بھکی ہے، ساہیوال ہے. اس کے علاوہ بہت سے منصوبے ہیں جو میں اس وقت آپ کے سامنے نہیں گن سکوں گا. سر آپ کے مخالفین تو کہتے ہیں بار بار ایک ہی منصوبے کو بار بار انوگریٹ کیا جا رہا ہے. انہوں نے ایکسپورٹس کا ذکر کیا اختیار بھائی صاحب نے بھی کہ ایکسپورٹس ڈکلائن کیے، امپورٹ بڑھ رہی ہے، صورتحال تو الٹا ہی نظر آ رہی ہے. ہمارے مخالفین کے کہنے کی بات اپنی جگہ، آپ تو انڈیپینڈنٹ. میں سر ایز این اینکر آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ جو منصوبے جو ہے بار بار اس کے افتتاح کیے جا رہے ہیں، یا اختیار بیگ صاحب نے کہا کہ ایکسپورٹس ہماری ڈکلائننگ ٹرینڈ شو کر رہی ہے، دس از ناٹ گڈ. مطلب ہم کب میں یہ تک نہیں کہتا، میں ان کی اس بات کو کسی صورت میں درست نہیں کہتا جو کہتے ہیں جی ایک منصوبے. بھکی کو روز جا کے افتتاح کر رہے ہیں. بھکی کا ایک تو ہوگا فاؤنڈیشن سٹون، تو وہ افتتاح ہو گیا اس وقت، اور ایک وہ ہے جب تکمیل ہے تو 2 تو ہوں گی نا، دو تقریبات تو ہوں گی کہ کسی کی ابتدا اور پھر تکمیل. سر اس کے ثمرات عوام تک پہنچ رہے ہیں؟ تو ساتھ ساتھ کنزمپشن بڑھ رہی ہے. اس وقت تمام انڈسٹریل سیکٹر میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہے. جو پیپلز پارٹی کے دور میں انڈسٹریل سیکٹر پہ لوڈ شیڈنگ تھی اور بے روزگاری بڑھ رہی تھی، آج نہیں ہے. پھر آپ دیکھیں کہ امپورٹڈ جو گیس ہے اس سے پروجیکٹس لگے ہیں، لگ رہے ہیں مسلسل. میں بالکل چاہوں گی کہ جبار صاحب میں نے پوری بات تو کی نہیں. اچھا پوری بات اپنی کمپلیٹ کر لیں، پھر مجھے ایک بریک. میں جب بریک لے لیں پھر بعد میں. اچھا بریک پہ جاتے ہیں جی. بہتری کی تصدیق جو ہے نا وہ تو بین الاقوامی ادارے بھی کر رہے ہیں، اور میں آپ سے عرض کروں گا کہ ہماری اس وقت جو کیپٹل مارکیٹ ہے وہ ایشیا کی بہترین کیپٹل مارکیٹ ہے اپنی پرفارمنس میں. اس لیے آگے جا کے 5 سال میں آپ کے 10، 15، 20 سال کے سارے دل ادر اور ساری خامیاں نہیں دور ہوتی، لیکن اس سال میں چاہے اسے پاپولسٹ بجٹ کہیں، وہ ہر حکومت کی مجبوری ہوتی ہے. ان سب سے زیادہ ضروری جو بات جو متاثر یعنی اس حوالے سے بہتر کارکردگی میں معاون ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آئینی جمہوری تسلسل ہو اور ہر وقت بے یقینی کی کیفیت نہ پیدا ہو، تو تاکہ جو انویسٹر کا اس وقت دیکھیں، اس وقت پاکستان کی تاریخ کا سب سے کم انٹرسٹ ریٹ ہے، حوالے سے ہم بہت سے معاملات میں آگے بڑھ رہے ہیں. سر اور پورے ملک بھر میں بجلی کے کارخانے لگ رہے ہیں جس طرح نواز شریف صاحب لگ رہے ہیں میں آپ کو لسٹ پوری دوں گا. جبار صاحب پورے ملک میں بجلی کے کارخانے لگ رہے ہیں، انڈسٹریز کوئی بھی ان کے دور میں بند نہیں ہے جس طرح سے پیپلز پارٹی کے دور میں بند ہوا کرتی تھی. حالات تو بڑے بہتر نظر آ رہے ہیں. وزیر اعظم بھی کہتے ہیں پاکستان جو ہے وہ ایک اسٹرانگ معیشت جو ہے معیشت ہوگی پاکستان کی ان دا ریجن، خطے میں، پورے خطے میں جو ہے پاکستان کی ایک اسٹرانگ اکانومی ہوگی ان دا کمنگ ایئرز. سر کس طرح سے دیکھتے ہیں کیپٹل مارکیٹس کا ایمرجنگ مارکیٹس میں آ جانا؟ مطلب یہی چیز ہے جو کہ عوام کے واقعی میں ایک بنیادی مسئلہ ہے اور عوام تک اس کے ثمرات پہنچ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک انرجی کا تعلق ہے، انرجی میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، انرجی کی دستیابی اور انرجی کی کاسٹ افورڈیبلٹی، جس کو ہم کہتے ہیں بائنگ کاسٹ. اس وقت جو انڈسٹریلسٹ ہیں ان کے گروپوں میں جس قسم کی ایک پرائمری ریسرچ کے جو نمبرز آ رہے ہیں، اس نمبر میں پاکستان کی جو ایکسپورٹس کی جو فال ہے اس میں ایک بہت بڑا جو ہے حصہ اس انرجی کاسٹ کے حوالے سے ہے. اب تھوڑی دیر کے لیے ہم واپس آ جائیں کہ آج کی جو فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی جو میرا خیال ہے کہ اگر آپ فگرز دیکھ لیں تو صبح سے لے کر ابھی تک میں سخت پریشان ہوں کہ پاکستان کس معاشی اہداف کو چیس کر رہا ہے. 26.5 ارب بلین ڈالرز کا ٹریڈ ڈیفیسٹ. کین یو امیجن؟ ہم اس وقت 43.5 کے اوپر پہنچ چکے ہیں اور کلوز ہونے جا رہے ہیں 50 ارب، اور ایکسپورٹس ڈاؤن فرام 20 بلین. پاکستان کے تاریخ میں یہ بھی ایک ریکارڈ ہوگا کہ 150% ٹریڈ ڈیفیسٹ کی فگرز کو ہم رجسٹر کر رہے ہوں گے. اب ہم دوسری طرف آ جائیں کہ اگر تھوڑی دیر کے لیے میں یہ کہوں کہ صدیق الفاروق صاحب ایک بہت اچھے آدمی ہیں. ٹو می
ही अपीयर्स टू बी अ वेरी सिंसियर पॉलिटिकल पार्टी वर्कर और हमेशा ये उनको डिफेंड करते हैं। मगर आज कुछ बातें मैं जो कहना चाहता हूँ, इनको चाहिए कि ये अपने पार्टी में बैठकर उन बातों की एडवोकेसी करें जिसको मैं एक रेशनलाइज वैल्यूज़ में एक न्यूट्रल एक्सपर्ट के तौर पर कहना चाहता हूँ। सिद्दीकुल फारूक साहब, हमारी जो पावर जनरेशन है वो 37 अरब बिलियन डॉलर्स के हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें नॉन टेक से लेकर मीडियम टेक, हाई टेक सब कुछ चाइना से आ रहा है। हम चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी को मजबूत करने के लिए 50 अरब डॉलर की उनकी इकोनॉमी को मजबूत कर रहे हैं। एनए स्टैंडिंग कमेटी, प्रोडक्शन, असद उमर, कैसर शेख, मन्नान, मैंने सबसे बातें की कि किसी भी डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स का तकाजा होता है कि आप डोमेस्टिक इकोनॉमी को भी साथ साथ बढ़ते हुए, फरोग देते हुए देखेंगे। $1 की इंटीग्रेशन नहीं हो रही है। कभी भी किसी मुल्क में जब बाहर से सरमायाकारी या बाहर के लोगों की चीजें हम खरीदते हैं, फ्री लंच कोई नहीं है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। एनए स्टैंडिंग कमेटी ऑन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में एक सवाल के हवाले से एक जवाब आ गया, जरा गौर से सुनिए। 8 प्रोजेक्ट के बारे में पहली मर्तबा ट्रांसपेरेंसी का तकाजा पूरा हुआ, फिगर्स दी गई, जरा गौर से सुने। 8 प्रोजेक्ट्स पावर के कहते हैं कि 12.5 बिलियन डॉलर्स इसके ऊपर सरमायाकारी होगी, जिसमें 9.5 लोन है चाइना की तरफ से और बाकी इक्विटी है। उस लोन को एनए स्टैंडिंग कमेटी में बताया गया कि लाइबोर प्लस 4.5%, अगर उनको हम मिलाकर देखें तो 6.71% का लोन है। आप कह रहे हैं कि ना होने के बराबर। ये कम से कम 300% उस लोन से कम है जो माजी में हम रजिस्टर कर चुके हैं इंटरेस्ट के हवाले से। अब और एक और बात सुने, 7% चाइनीज हमसे साइनोशोर के जरिए इंश्योर करवा रहे हैं प्रोजेक्ट्स को। 6.7 प्लस 7, आप अंदाजा लगाएं कि 13.7 तो यहां बहबूद और आर्फन बेवाओं को भी किसी स्कीम में नहीं मिलता है। हम इतने बड़े इंटरेस्ट वाले लोन्स लेकर और जो पैदावार करने जा रहे हैं उसकी क्या कास्ट होगी। एक और बात भी सुने, मेरा ख्याल है कि मैं नहीं कह रहा हूं, ये मुस्तनिद जी अलीना, आप कुछ कहना चाह रही हैं? नहीं, आप अपनी बात जी अलीना, मैं कह सकता हूं? जी। और दूसरा सिद्दीकुल फारूकी साहब कि अभी इन्होंने जो बात की कि 65 की बात 65 नहीं है, आखिरी रजिस्टर्ड जो हमारा परसेंटेज आ रहा है जिसको हमने रिस्पॉन्सिबिलिटी डेट के तहत पाबंद किया था 60, वो 66.5 पे पहुंचा है। वी आर क्लोजिंग टू द एक्सटर्नल लोन्स टू 79 बिलियन US डॉलर्स। किसी भी डेवलपिंग इकोनॉमी में जब लोन्स लिए जाते हैं तो थिंक टैंक ऑफ डेट मैनेजमेंट ये स्ट्रेटेजी बनाता है कि इस लोन्स को कैसे पे किया जाएगा। डेवलपमेंटल इकोनॉमी में डेवलपिंग कंट्रीज की इकोनॉमी बड़ी सेंसिटिव होती है, उसको उस डायरेक्शन में जाना है जिसमें लोअर इंटरेस्ट कॉस्ट, लोअर वैल्यू ऑफ द सेल्स, जिसको हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन, ये सब चीजें, और प्लस डोमेस्टिक इकोनॉमी की इंटीग्रेशन। सिद्दीकुल फारूक साहब, साहिवाल का प्रोजेक्ट आपका कंप्लीट हो रहा है, उसमें मैन पावर आपका ऑलमोस्ट 100% चाइनीज है। 4,500 लोग, हम सुन रहे हैं कि न्यूक्लियर पावर और थर में कई हजार लोग काम कर रहे हैं। आप जब भी, मैं आपको एक मिसाल देता हूं, आई एम अ यंग इंजीनियर ऑफ पाकिस्तान स्टील मिल्स। जब पाकिस्तान स्टील मिल्स बन रही थी तो उससे पहले लोगों को ट्रेन किया गया था 37 अरब डॉलर के पावर प्रोजेक्ट्स में। हमें किस किस्म के हमारे इंजीनियर्स को इंटर्नशिप या ट्रेनिंग दी गई है, कितने स्किल, बिल्कुल ठीक है, बट इसके बावजूद भी नवाज शरीफ साहब बड़े डिटरमिन्ड नजर आते हैं। कहते हैं कि सिद्दीकुल फारूकी साहब, आप, मैं सिर्फ अलीना एक बात कहना चाहता हूं, बड़े मुखलिस किस्म के आदमी हैं। जी मैं जब्बार साहब, इख्तियार बेग साहब को कमेंट लेके मैं, सिद्दीकुल फारूक साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, मैं बट चाहूंगी कि इख्तियार बेग साहब, सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ फोकस किया जा रहा है। नवाज शरीफ साहब बड़े डिटरमिन्ड नजर आते हैं। तरक्याती मंसूबों का मैंने जिक्र किया कि जी मजीद ऐलानात पे ऐलानात हो रहे हैं। बजट कहते हैं कि जी वो हायर सस्टेनेबल ग्रोथ को जो है वो फोकस करेगा आइंदा बजट जो है। सर, ये जब्बार साहब ने भी जो हाईलाइट की चीजें, ये तो ये मुश्किल वक्त जो है वो उसकी एक पिक्चर की अक्कासी करता है, मुश्किल वक्त की अक्कासी करता है, या क्या है? अवाम इस मसाइल से, इस दलदल से जो है वो बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं आपको? जी अलीना, मैं जवाब दूं? जी इख्तियार बेग साहब। जी,
अलीना देखिए, पहली चीज़ यह है कि मैंने हमेशा पॉजिटिव लिखा, पॉजिटिव बोला, क्योंकि पहले इतनी नेगेटिविटी है कि हम बैठ के चैनल्स पे नेगेटिव बात ज़्यादा नहीं फैला सकते, लेकिन ये भी हमारा एक इखलाकी जिम्मेदारी है कि हम फैक्चुअल पोजीशन कौम को दिखाएं। देखें, अभी क्रिस्टिन लगार्ड आई थी, IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर, उन्होंने कुछ पाकिस्तानी प्राइवेट सेक्टर के लोगों को बुलाया था, मैं भी गया था, कराची से इस्लामाबाद में मीटिंग हुई थी। शी एक्सप्रेस कंसर्न फॉर 2 चीज़ों के ऊपर। एक, उन्होंने कहा था कि 2018 ऑनवर्ड आपका आउटफ्लो ज़्यादा एक्सपेक्टेड है विज इनफ्लो, यानी CPEC के मशीनों की पेमेंट, CPEC के डिविडेंड और दूसरी चीज़ों के मद में, लोन की अदायगियों के मद में जो आपकी पेमेंट होगी वो ज़्यादा होगी बनस्बत इनफ्लो से कि आपके पास फॉरेन एक्सचेंज आए। और ये बात अभी कल परसों अखबारों में साबित हुई है कि वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि $5 बिलियन 2020 में हमें देना होगा 2020 से CPEC की पेमेंट के लिए। अभी ये जो हमारा ट्रेड डेफिसिट की मैंने भी बात की, जब्बार भाई ने भी की, और ये 30-35 अरब डॉलर पहुंच गया है। ये वो मशीनें इसमें हैं जो CPEC के लिए इंपोर्ट की गई हैं, और फॉरेन करेंसी जो है इसकी वो लोन है। तो कहने का मेरा मकसद ये है कि ये हमने जो बहुत अच्छे मंसूबे हैं, गेम चेंजर हैं, डेस्टिनी चेंजर हैं, लेकिन हमने जितनी वर्किंग नहीं की जो एक डेवलपमेंट इकोनॉमी में की जाती है कि ये मंसूबे लग रहे हैं, हम इतने लोन ले रहे हैं तो उनकी अदायगी हो। अदायगी की बुनियाद ज़रा सुने, आपको मैं बतलाऊं। अदायगी की बुनियाद ये है कि 8 सालों में दुनिया की 8% तिजारत ग्वादर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से जाएगी, तो हमें $6 बिलियन ट्रांजिट फीस मिलेगी, तो उससे हम $5 बिलियन अदायगी कर देंगे जो आउटफ्लो हमें जरूरत है। ये जम्पशंस हैं। आपको पता है 4% वर्ल्ड की तिजारत पे कितनी चीजें मुनहसर हैं कि वो आपको मिल सकेगी, और फिर उस पर ट्रांजिट फीस आप वसूल कर सकें, और फिर उस ट्रांजिट फीस से आप अदायगियां कर सकें उन लोनों की, उन प्रॉफिट्स की, उन डिविडेंड की जो CPEC से मशरूत है। आपको पता है गवर्नर स्टेट बैंक अशरफ बुतरा साहब से मेरी बात हुई, अब वो नहीं है, लेकिन उनकी मैंने उनसे कहा है कि आपने LCR रोक दी है विंड पावर के प्रोजेक्ट की, क्या बात है? उन्होंने कहा जी अपने डॉलर खुद अरेंज करें, लोन ज़्यादा से ज़्यादा 50% हम दे सकते हैं, क्योंकि हमारा तो ऑलरेडी फॉरेन करेंसी का डेट बटन बढ़ता चला जा रहा है। मैंने सब बोलने का मकसद ये कि टेक्निकल चीज़ें एक आम आदमी को तो नहीं समझ में आएंगी, लेकिन हम जब आपको जवाब दे रहे हैं, आपके क्या हुआ ट्रेड डेफिसिट की वजह से, जो जब्बार भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूँ, जब 30-35 अरब रुपए का ट्रेड डेफिसिट हुआ, यानी इंपोर्ट ज़्यादा हुई, एक्सपोर्ट के मुकाबले में रेमिटेंसेस भी कम हो गई, तो उन्होंने हिट किसको किया? फॉरेन रिजर्व्स को आपको हिट किया। बिल्कुल हमारे फॉरेन रिजर्व, सदीक अल फारूक साहब की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, एक मुखलिस इंसान है, हमारे रिजर्व 24 अरब तक पहुंचे थे। अब ये जो ट्रेड डेफिसिट हुआ है और रेमिटेंसेस कम हुई हैं और FDI वो नहीं आई और एक्सपोर्ट ने हमारी डुबो दी, तो अब वो रिजर्व कम हो गए 20। तो सर ये तो ये नून लीग तो फिर एक ऐसे वक्त में छोड़े जा रही है पाकिस्तान को, और अगर को एक डायरेक्शन मिल रही है। बिल्कुल मैं चाहूंगी जी सिद्दीक फारूक साहब, सही है ना, उससे रुपी के ऊपर आपका प्रेशर आएगा। जब रिजर्व नीचे जाएंगे तो रुपी डिवैल्यू होगा, रुपी डिवैल्यू होगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई आएगी, ये सब चीजें लिंक्ड है। डेफिसिट 6.5 बिलियन के स्टूडेंट की हैसियत से मैं बता रहा हूँ। अगर इख्तियार बेग साहब सिद्दीक फारूक साहब कह रहे हैं कि बहुत टेक्निकल बड़ी मुश्किल टर्म जो आम आदमी की समझ में नहीं आने वाली उसमें चली गई है। मैं ये अर्ज करूँगा कि आम आदमी के और इनके जवाब देने आसानी के लिए एक ये है कि जी ट्रेड डेफिसिट बढ़ा है, तो खुद इख्तियार बेग साहब ने कहा मशीनरी तो कैपिटल गुड्स की जब इंपोर्ट होती है तो फिर ट्रेड डेफिसिट बढ़ता है ना, मशीनरी की बड़ी कीमत है। अब जब ये मशीनरी लग जाएगी, सनतें लग जाएंगी, मेरी बात सुन ले, जब ये सनतें लग जाएंगी तो पैदावार भी होगी, जब पैदावार होगी तो फिर बरामदात भी बढ़ेंगी, जब बरामदात बढ़ेंगी तो ज़र मुबादला भी आएगा। हम इसके साथ ही इनकम टैक्स जो है बहुत से लोगों को टैक्स नेट में ला रहे हैं, मजीद को टैक्स नेट में लाएंगे। जैसे ज़मीनों की कीमतों को हमने एक तयन किया,
اس کا رد عمل تھا کہ پراپرٹی دوسروں نے ہڑتال شروع کر دی. سر اب وہ بہتر اور گزشتہ سال جو یہ پیناما کا پورا جو معاملہ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ عوام جو ہے وہ بڑے آسانی سے کنونس ہو جائیں گے ٹیکس نیٹ میں آنے میں؟ سن لیں, بالکل آئیں گے, اس لیے کہ عوام عدالت کا جو فیصلہ ہے نا اس کو دیکھ رہے ہیں نا. عوام عمران خان کو نہیں دیکھ رہے, عوام اور بہت سی چیزوں کو نہیں دیکھ رہے. عوام یہ دیکھیں گے جیسے انہوں نے کہا پاپولسٹ کہ ان کو ایگریکلچر کا معاملہ ہوا تو سبسڈیز ملی, سوشل سیکٹرز میں ہم نے سبسڈیز بڑھائیں, یہ ضروری ہیں. اب میں انہوں نے کہا جی پہلے ٹریننگ ہونی چاہیے تھی. بھائی ہمیں اب ضرورت ہے ٹریننگ دیں 3 سال 4 سال کے لیے 2 سال کے لیے, اور پھر پہلے ٹرینڈ کریں اپنے لوگوں کو, پھر ہم یہ منصوبے لگائیں تو پھر 3 سال اور وہ 3 سال نکل گئے. تو پھر ہم نے جب موٹر وے بنائی, آج اس موٹر وے کی قیمت 10 ٹائم زیادہ ہو گئی. اگر آج موٹر وے عام آدمی کا مسئلہ ہے, موٹر وے عام آدمی کا مسئلہ ہے. موٹر وے عام آدمی کا نہیں ہے, عام انفراسٹرکچر عام آدمی کا مسئلہ ہے. اگر آپ یہ صرف جی ٹی روڈ رہنے دیتے تو آپ لاہور 12 گھنٹے میں پہنچتے, وہ بھی شاید پہنچ پاتے یا نہیں. یہ انفراسٹرکچر تو بڑا ضروری ہے. میں یہ بات اس کی طرف توجہ دے رہا ہوں کہ جو 90 سے اس عرصے میں بنا ہے, آج بنتا تو 10 ٹائمز اس کی قیمت زیادہ ہوتی. بن گیا ہے, کچھ قرضہ لیا, وہ ادا ہو رہا ہے. اب یہ جو چیزیں ہیں ساری دنیا میں, ایک دم میری بات سنیں, قرضوں پہ تو ابھی بھی انحصار بہت زیادہ ہے. آپ نے کہا تھا کشکول ہمارے پاس جب پیسے نہیں ہوں گے اور ہم نے منصوبے بھی بنانے ہیں, بجائے ہاتھ پاؤں توڑ کے بیٹھ جائیں, قرض لے کے آپ بنا لیں, قرض بھی ادا ہوتا جائے گا, آپ کو بھی فائدہ ہو. اسی سے پیداوار بڑھے گی, صنعتیں کارخانے لگیں گے. یہ ہائپوتھیسس نہیں ہے, یہ آپ نے ووٹ حاصل ہے. کیا تھا لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر دیں گے. لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ جو میں نے عرض کیا ہے میگا واٹ ابھی سال موجود ہے, اور ابھی 1 سال میں جو منصوبے ہمارے لگے ہیں ان کی پروڈکشن مزید آئے گی. اور علینا میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جب منصوبے 1 سال لیٹ ہو جائیں, جن منصوبوں نے 3 سال میں مکمل ہونا تھا وہ نہیں ہو سکے, جن منصوبے نے 4 سال میں نہیں ہو سکے. تو اپوزیشن کا تو کام ہے نا اپوز کرنا, اپوزیشن کا کام رکاوٹیں ڈالنا ہے. اپوزیشن کو اس ملک سے پارٹی کے لیے آپ گیلانی گو کی تحریک جب چلاتے تھے, آپ نے ان سے کیا کیا؟ ہم نے ایسا کام نہیں کیا کہ ہم پی ایم ہاؤس میں جا گھسیں. ہم نے ایسا نہیں کام کیا کہ ٹی وی اسٹیشنوں پر قبضے کر لیں, پارلیمنٹ پر قبضہ کر لیں, اور ہمارے جو غیر ملکی دورے کرنے والے ہیں جو آ کر یہاں معاہدے کریں, دستخط کرنے والے ہوں, وہ بیچارے جناب علی منسوخ کر لیں اپنے دورے. ایسا تو ہم نے نہیں کیا. تنقید الگ بات ہے اور رکاوٹ ڈالنا الگ بات ہے. یہ جو رکاوٹ ڈال کے منصوبوں میں تاخیر کی گئی ہے, یہ تو عوام کے ساتھ براہ راست عوام دشمنی کی گئی ہے. سر تو آپ کو لگتا ہے آپ نے پیپلز پارٹی کے دور میں ان کے لیے رکاوٹ نہیں کھڑی کی تھی؟ کیوں؟ ہم نے مظاہرہ مثلا کیا ایک جا کے پارک میں, ہم نے مظاہرہ کیا ایوان صدر کے باہر بیٹھ گئے 300 آدمی. ہم نے یہ نہیں کیا کہ جا کے دروازے توڑے اور ہم کہیں ہم اٹھیں گے نہیں. نہیں ہم نے کوئی ہماری وجہ سے کسی کا منصوبہ نہیں لیٹ. اختیار بیگ صاحب نے کہا کہ 2018 آنورڈز, اور چونکہ آئی ایم ایف کی بھی جو ریپرزینٹیٹو پاکستان آئی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ جی آؤٹ فلو زیادہ ہوگا ایز کمپیئر ٹو انفلوز, اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ ٹیکنیکل ٹرمز میں نہیں پھنسانا چاہیے. آپ نے بھی اپنی گفتگو میں آغاز ہی کیا کہ جی پاکستان جو ہے وہ ایمرجنگ مارکیٹس کا, پاکستان کی اکانومی کو سٹیٹس میں, عام آدمی کو ایمرجنگ مارکیٹ سے کیا سروکار سر؟ ایک جملہ اس کا جواب. ایمرجنگ مارکیٹس کا ترجمہ کر دوں کہ اس وقت دنیا میں جو ترقی کر رہی ہیں مارکیٹیں جو دنیا بھر کی, ان میں پاکستان کی جو کیپٹل مارکیٹ ہے, سرمایہ کی منڈی ہے, وہ سب سے بہتر. فورن ریزروز بڑھ گئے, کراچی اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ 51 سے اوپر چلا گیا. وہ 51 سے اگر اوپر چلا گیا تو عام آدمی تک کیا ٹرانسلیٹ. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے جبار صاحب, چونکہ میں نے ذکر کیا کہ 2012 میں جب نون لیگ اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی تھی تو پیپلز پارٹی کے لیے کہا جاتا تھا کہ جی پی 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 کی نیت میں کھوٹ ہے, اور اگر 2018 میں عوام کامیاب کراتے تو آج پاکستان کی تقدیر بدل رہی ہوتی. تو 2013 میں اسی عوام نے جو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کو کامیاب کرایا. کتنی آپ اس ملک کی عوام کی تقدیر بدلے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ اور ساتھ ساتھ سر جو کہا جاتا تھا کہ جی 5 سال میں ان سے سوال کیا جاتا تھا کیا کیا, تو جی نون لیگ کا بھی ایجنڈا, نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی پورے پاکستان کی ترقی کا ایجنڈا رکھتے ہیں, عوام کی خوشحالی کا ایجنڈا رکھتے ہیں, بہتری کا ایجنڈا رکھتے ہیں, بے روزگاری کے خاتمے کا ایجنڈا رکھتے ہیں, دنیا کی صف میں اس ملک کو ایک بہترین ملک بنانے کا ایجنڈا رکھتے ہیں. تو سر یہ تمام فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے ہم نے کتنی کامیاب پالیسیاں تشکیل دی اور کس حد تک ہم نے ان کو اچیو کر لیا؟ دیکھیں علینا, میرا خیال ہے کہ کچھ بالکل آپ کے اس جو سوال ہے اس کا جواب مجھے جس طریقے سے دینا چاہیے میں بہت جلدی اس طرف آؤں گا. جی آپ صرف اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ جب بدترین لوڈ شیڈنگ کی ضرورت پڑ گئی اس وقت ایک
एक्सेस टू इंफॉर्मेशन 19A सिद्दीकुल फारूक समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन का एक हिस्सा है। एक डिमांड की गई सिविल सोसाइटी की तरफ से कि हमें उस इलेक्ट्रॉनिक पंच पे एक्सेस दी जाए कि हम देखें कि वाकई रियल तकाजा कितना है और सप्लाई कितनी हो रही है। दिस इज़ कॉल्ड ट्रांसपेरेंसी। प्राइम मिनिस्टर साहब वॉज रिपोर्टेड टू बी वेरी मच एंग्री किस सिलसिले में कि उनकी कैबिनेट ने परफॉर्म नहीं किया, उनकी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर ने परफॉर्म नहीं किया, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज ने परफॉर्म नहीं किया। प्राइम मिनिस्टर की एक जो है मेरा ख्याल है कि नाराज़गी रिपोर्ट हुई। प्राइम मिनिस्टर की नाराज़गी कॉमर्स मिनिस्ट्री के हवाले से भी रिपोर्ट हुई, जिसकी मैंने आपको फिगर्स बताई। अब मैं आता हूँ आपको जवाब देने के लिए। देखें, जहाँ तक नून लीग का ताल्लुक है, नून लीग के जो भी टारगेट्स थे बहुत अच्छे थे अगर मुझसे पूछें। अब अचीवमेंट्स और टारगेट्स के बीच में अगर कोई डिफरेंस आता है तो उसको कहा जाता है कि नॉन परफॉर्मिंग। किस हद तक नॉन परफॉर्मिंग? क्योंकि उसमें टाइम स्केल होता है, टाइम फ्रेम होता है। जैसे इन्होंने बात की, हम एक मार्जिन दे देते हैं चलो धरनों का कि जल्दी से एग्रीमेंट साइन नहीं हुए, इट कैन बी अ गुड रीज़न। मगर हम अगर बात करें सारे पूरे सिस्टम में, इस सिस्टम में किसी भी गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के पीछे सबसे पहले होती है प्लानिंग कमीशन। इनके पास एक प्रोफेसर साहब हैं, हमारे बोर्ड ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी जिसका मैं गवर्नर हूँ, वो भी मेरे साथ गवर्नर हैं। उन्होंने एक शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म पॉलिसी दी। फ्रेमवर्क इस तरह नहीं बनती है विजन। विजन बनते वक्त उन्होंने तमाम मिनिस्ट्रियों से सारी आरा ली होगी और मैं समझता हूँ ज़रूर आई होगी। इस सारी उनपिट के बेस के ऊपर ये सारी चीज़ें बनी। टारगेट्स, अब हम आ जाएं सब। फर्स्ट ऑफ ऑल टारगेट जो बिजनेसमैनों को पिंच कर रहे हैं वो है टैक्सेशन। इस साल 3,612 अरब रुपए का टारगेट रखा गया। टारगेट हैज़ बिन रिवाइज्ड 3,500। मगर इस टारगेट के पीछे सबसे बड़ी ख्वाहिश जो प्राइम मिनिस्टर की भी थी वो क्या थी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस नेटवर्क में लाया जाए और जो ऑलरेडी फाइलर्स हैं, जो टैक्स क्लब के मेंबर्स हैं, उनको ज़्यादा हरासा न किया जाए या उनको जो है मिनिमम एक ऑडिट कंसिलिएटरी मैकेनिज्म में लाया गया है कि भाई तुमने 1 लाख रुपए कम भरे, आओ बैठो हम बात करते हैं, नो पेनल्टी, नो शोकाज, इसको रिकंसाइल करो। मगर उसके बाद इख्तियार बेग यहाँ बैठे हैं, इन्होंने सारा साल रियल एस्टेट वालों के साथ मीटिंगें की। इन वे ये भी एक एमनेस्टी थी कि ठीक है टैक्स क्लब बढ़े, ओके। एक दूसरी जो क्लब में इन्होंने कहा कि बिजनेसमैनों को भी किसी तरीके से जो नहीं आ रहे हैं उनको लाएं, वो भी एक एमनेस्टी थी, उसमें भी कुछ हुआ। मगर आप देखें कि उसके बाद जो चीज़ मैं देख रहा हूं कि 2,70,000 टैक्स पेयर्स, जिसमें रेगुलर भी हैं और नॉन फाइलर भी हैं, उन्होंने लेट टैक्स रिटर्न्स जमा किए। अब हम बात कर रहे हैं एक हुकूमत की इकोनॉमिक एनेबलिंग एनवायरनमेंट को प्रमोट करना, जो सिद्दीकुल फारूक साहब भी अच्छी तरह जानते हैं। प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल यही चाहते हैं कि इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हो जिसमें लोग वॉलंटियरली इस क्लब का हिस्सा बने। कैरेट और स्टिक भी चलते, मगर थोड़ा सा इसको ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है। मगर क्या हो रहा है आज कि लेट फाइलर को D214 इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस कहता है कि जिसने भी लेट फाइल किया वो टोटल ऑडिट का एक हिस्सा बनेगा। इख्तियार बेग साहब बैठे हैं, हम फेडरेशन में बैठते हैं, रोज़ाना हमारे पास हज़ारों लोग आते हैं कि जी मेरे 177, 122 मुझे ऑडिट के नोटिस आ रहे हैं। हम पूछते हैं भाई तुम कितने सालों से फाइलर थे? वो कहते हैं जी हम फाइलर तो 20 सालों से थे। तो मेरा ख्याल है कि अब मैं जिस बात की तरफ बहुत क्विकली आना चाहता हूं, सिद्दीकुल फारूक साहब, आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप ने जो भी एक डिजायर की टारगेट रखे बहुत अच्छे थे। आपको प्रोफेशनल सपोर्ट और एक ब्यूरोक्रेसी की एक अच्छी सपोर्ट, मेरा ख्याल है वहां पे यहाँ आप इंटीग्रेट नहीं कर सके या कोई प्रॉब्लम आया। अच्छा, जो सिद्दीकुल फारूक साहब जवाब दे दें, फिर मैं इख्तियार बेग साहब की तरफ। जी सिद्दीकुल फारूक साहब, ये बात नहीं है कि जो टारगेट सामने फिक्स कर लिए थे वो सारे हमने अचीव कर लिए या हम इन 5 सालों में कर लेंगे, क्योंकि बहुत से अवामिल और होते हैं दबाव डालने वाले, कहीं रुकावटें। सुन लेना, मैं वापस ना करें ना सर, नहीं हासिल कर सके, नहीं हासिल कर सके, मैं नहीं, इस तरह बात नहीं होती। नहीं, अब सिर्फ सारा चीजें, सारा बर्डन जो है वो ऑपोजिशन पे डालना, इस तरह से मैं ऑपोजिशन पे नहीं डाल रहा। लेकिन मैं, आप अगर मुझे ये कहें कि ये काम कर दें और मुझ में कैपेसिटी है और नीयत नेक है तो मैं कर दूंगा। सर वो जो हमारे यहाँ एटमॉस्फेयर जो उन्होंने बात बड़ी अच्छी कर दी है
انہوں نے بات یہ کی ہے کہ ہمارے ٹارگٹس بڑے کلیئر تھے, بڑے ٹھیک تھے اور ہیں. میری جو لیڈرشپ ہے مسلم لیگ نون کی, اس کا اگر پاکستان کی ساری لیڈرشپ جتنے بھی لیڈرز ہیں ان میں اگر اکنامک ویژن کسی کا ہے تو وہ نواز شریف کا ہے, وہ ان لوگوں کا ہے. اب ہمارے دو تین چیزیں ہیں, جیسے انہوں نے بیوروکریسی کی بات کی, اسی طرح ایک لفظ ہوتا ہے کیپیسٹی, صلاحیت. ہمارے بہت سی جگہ بہت سی وجوہات ہیں, صلاحیت بھی نہیں ہے. ہمیں بار بار ٹارگٹس اپنے اہداف جو ہیں ان کو ریوائز کرنا کیوں پڑتا ہے. اب یہ جو شکایت ہے کہ جناب انہوں نے کہا اب ٹیکس میں عرض کروں فائلر پر, میں سمجھتا ہوں یہ ایسا ہے تو یہ غلط ہے. علینا میں یہاں یہ ایسا ہے تو غلط ہے. میں چونکہ میرے بارہ رابطے ہیں, میں یہ بات ان کی پہنچاؤں گا. میں آج کل اپنی ساری توجہ جو 2 مائنارٹیز میرے حوالے ہیں نا ایویکیوٹرز پراپرٹی کی, اور وہ بہت بڑا ادارہ ہے, پراپرٹیز ہیں, میں ساری توجہ ادھر دے رہا ہوں. لیکن کچھ رابطے میرے چونکہ ہیں, جو باتیں یہ بات آگے پہنچائی جائے گی. مجھے یہاں سے جو باتیں معلوم ہو رہی ہیں اچھی باتیں ہیں, اچھے مشورے, میں وہ انشاءاللہ ضرور پہنچاؤں. میں مزید بھی اختیار بیگ صاحب ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی اختیار بیگ صاحب. جی ہاں, دیکھیں مجھے یہ بتلانا ہے کہ بزنس مین, آج بھی ہم فیڈریشن میں تھے, فرسٹریٹ بہت ہوا ہے. اس کا کانفیڈنس ختم ہوتا جا رہا ہے نئی صنعتیں لگانے میں, نئی جاب کریشن میں, ایکسپورٹ کو بڑھانے میں, کیونکہ اس کے نوٹسز, آڈٹ نوٹسز, ہیرسمنٹ بہت ہے. میں ایک بات پوچھتا ہوں, مجھے اچھی طرح یاد ہے 5-7 سال پہلے یہ 1000 بلین ٹیکس بھی نہیں ہوتا تھا, پھر 2000 بلین ہوا, پھر 3000 بلین ہوا. اس سال 3500 بلین کا ٹیکس کا ٹارگٹ ہے وصولی کا. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو تو وہی ہے 10-11%. اس کے معنی یہ بزنس مین ہیں, وہی کے وہی تو ٹیکس پے کرتے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں, دگنا تگنا چوگنا. تو ان بزنس مینوں کو مزید اگر ایکسٹارشن کریں گے, مزید ہیرس کریں گے, نوٹسز بھیجیں گے, ریٹ کریں گے, کمپیوٹر اٹھا کے چلے جائیں گے, تو نئی نسل جو ہے وہ انڈسٹری میں اور اس طرح کے ہیڈک لینے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. میں جلدی سے دیکھیں, ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے. اختیار بیگ صاحب, ہم یہ جو بات اختیار بیگ صاحب کہہ رہے ہیں, ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ بزنس مین کا کانفیڈنس, اعتماد جو ہے وہ حکومت سے اٹھ جائے. ہم اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ صنعت کاروں کا ہم پر جو ہے اعتماد اٹھ جائے. میں عرض کر رہا ہوں نہیں, اگر کہیں اعتماد کی کمی ہے تو وہ ہم انشاءاللہ کریں گے, بلڈ کریں گے. ختم ہو یہ بات کہہ دوں. جی اختیار بیگ صاحب. ہاں صدیق صاحب, میں نے ہمیشہ پوزیٹیو بات کی ہے, تعریفیں کی ہیں. آج ایک بات کہہ کے بات ختم کروں گا کہ ایکسپورٹر کے 200 ارب کے سیل ٹیکس ریفنڈ 2 سال سے روکے ہوئے, واپس نہیں دے رہے. اسی طرح سے گردشی قرضے سرکولر ڈیٹ 480 ارب روپے کے وہ روکے ہوئے. ان فنڈز کو فسکل ڈیفیسٹ کم کرنے میں دکھایا گیا ہے کہ ریونیو کی شکل میں خزانے میں آئے, حالانکہ یہ ریونیو نہیں ہے, یہ واپس کرنا ہے. لیکن جب ہم واپس نہیں کر رہے کہ ایکسپورٹر کو, تو اس کی ایکسپورٹ شرنک ہو رہی ہے. اور آج ایکسپورٹ جو گر رہی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے, پینی وائز پاؤنڈ فلش اس کو ہم کہتے ہیں, کہ آپ نے 200-250 ارب روپے ان کے روک لیے 2 سال کہ دے دیں گے, کہ بجٹ کے بعد دے دیں گے. لیکن اس عرصے میں ایکسپورٹر شرنک کری اپنی ایکٹیویٹیز, آستے آستے شرنک کرتے گئے. یا تو وہ بینک سے اضافی قرضے لیتے ہیں, اضافی. سر اب یہ حکومت ان چیلنجز سے باہر نکل سکے گی؟ ہاؤ ول دس کرنٹ گورنمنٹ اسٹرائک اے بیلنس بٹوین ٹیکس اینڈ گروتھ؟ جی میں آپ یہ کہوں کہ اس حکومت کو ایک اپنی سائیکی چینج کریں کہ ریونیو جنریٹو پالیسیز بنائیں. ریونیو جنریٹ, رائٹ سر, گاٹ یور پوائنٹ. جی صدیق الفاروق صاحب. اور یہ گروتھ پہ جائیں, یہ گروتھ کے 2 سال دے دیں. نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں گروتھ پہ فوکس ہے, یہ 2 سال گروتھ میں دیں. دیکھیں ایک بات تو انہوں نے بتائی نا کہ ہماری جو پالیسیز ہیں ان کی وجہ سے اکنامک انڈیکیٹر یا اقتصادی اشاریے بہتر ہوئے. گروتھ پہ جانا یہ 2 سال میں نہیں ہوتا. یہ پالیسیاں جو سسٹینیبل جو ٹارگٹس بھی دیے جا رہے تھے گزشتہ ماہ, خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ بھئی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے اٹ ول بی براٹ ڈاؤن ٹو 3 hours, شہری علاقوں میں 4 گھنٹے, دیہی علاقوں میں اپریل کی اینڈ تک. اپریل کی اینڈ بھی گزر گئی. مطلب کہنے کا مقصد ہے جو ٹارگٹ بھی سیٹ کیے جا رہے ہیں سر, میں آ جائے گی. بجلی کے منصوبے ہم لگا رہے ہیں, دیکھیں نا یہ ہمارے دوست مان رہے ہیں نا یہ بات, اور یہ بات نظر آ رہے ہیں کہ یہ منصوبے لگ رہے ہیں. تو اگر کہیں کوئی تھوڑی تاخیر ہوئی ہے, میں پھر عرض کروں گا کہ ہم کوئی نعوذ باللہ اللہ میاں نہیں ہیں کہ ہم نے جو بات کہہ دی وہ مکمل 100% ہو جائے گی. یہاں بہت سے دباؤ آتے ہیں,
بہت سی رکاوٹیں ڈلتی ہیں، لیکن ہماری جو ٹارگٹس ہیں، ہمارا جو رخ ہے وہ درست ہے، اور انشاءاللہ العزیز یہ جو مسائل ہیں ان پر ہم قابو پائیں گے. اگلے بجٹ میں نیا ٹیکس عوام کے اوپر لگایا جائے گا؟ نہیں، ٹیکس نیٹ بڑھانے کا یہ مطلب نہیں ہے سر. آخری بجٹ ہوگا، عوام کی طرف بھی جانا ہے ووٹ لینے کے لیے. میں انشاءاللہ عوام کو بہت سہولتیں ریلیف دیں گے، عوام کو ریلیف دیں گے، ہم عوام کو ریلیف دیں گے اگلے بجٹ میں. تھینک یو سو مچ صدیق الفاروق صاحب، بہت شکریہ. اختیار بیگ صاحب، جبار صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ ہمیں کراچی سے جوائن کرنے کے لیے. پروگرام کی ٹیم اور علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.